عزیزان گرامی، بہت سے لوگ مجھ سے کہتے ہیں مولانا آپ زیارت کی بہت زیادہ تاکید کرتے ہیں، زیارت پہ جاؤ، زیارت پہ جاؤ، زیارت پہ جاؤ، ہمارے پاس پیسے نہیں تھے اس لیے ہم زیارت پہ نہیں جا سکے، کچھ کہتے ہیں کہ صحت نہیں تھی میں اس لیے زیارت پہ نہیں گیا، کوئی کہتا ہے میں بہت بوڑھا ہو چکا ہوں اس لیے زیارت پہ نہیں گیا، میں بیمار تھا اس لیے زیارت پہ نہیں گیا۔ ارے بھائی زیارت اچھے حالات میں نہیں ہوتی، صحت نہیں ہے پھر بھی جائیے وہاں سے لے کے آئیے، دولت نہیں ہے پھر بھی جائیے وہاں سے لے کے آئیے، بھائی کسی بھی حالت میں جاؤ سب کچھ وہاں سے لے کے آؤ۔ ارے وہ حسین جو غیروں کو نواز رہے ہیں اپنوں کو کیوں نہیں نوازیں گے؟